السلام علیکم، میتھس اینڈ این ٹی ایس ٹرکس میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہ آج کا جو پیپر ہے جمشورو کی طرف سے، جمشورو یونیورسٹی سندھ کی جانب سے انٹری ٹیسٹ کا جو پیپر ہے، 30/10/2021 کو جو پیپر ہو چکا ہے، آج وہ کمپلیٹ پیپر آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں۔ پھر اسٹیپ بائی اسٹیپ اس کی سولوشن بھی ہوگی، اور ہم این ٹی ایس، ایف ٹی ایس، پی ٹی ایس اور ایس ٹی ایس، پی ایس ٹی، سی ٹی، ایس ایس ٹی، ایجوکیشن کے جتنے بھی پیپر ہوتے ہیں تو وہ ہم اپنے چینل پر سولوشن کے ساتھ اکثر اپلوڈ کرتے ہوتے ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ فیوچر میں ایسی ویڈیوز کا آپ کو بر وقت نوٹیفکیشن مل سکے تو چینل کو آپ لازمی سبسکرائب کریں تاکہ آپ کو فیوچر میں بر وقت نوٹیفکیشن مل سکے۔ تو چلو اسٹارٹ کرتے ہیں پیپر۔ پہلے میں آپ کے ساتھ کمپلیٹ شیئر کرتا ہوں، آہستہ آہستہ اسکرول ڈاؤن میں کر رہا ہوں، آپ اس کو پڑھ لیں۔ یہاں پر جو انگلش کا پورشن ہے اینٹونمز سننمز کا، یہ اینٹونمز سننمز جو ہے یہ ہمارے پاس ہر ایک پیپر میں ٹیسٹ میں آتے ہوتے ہیں، اس لیے یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے، اس کو آپ چیک کر لیں۔ پھر انشاءاللہ سولوشن کے ساتھ بھی ساتھ ساتھ انشاءاللہ میں یہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ یہ ہمارے پاس تھے پہلے 10 کوسچنز۔ اگلے پیج کی طرف چلتے ہیں تو یہ کوسچنز جو ہیں اسی آپ دیکھ رہے ہیں کوسچن نمبر 11 سے، اسی طرح اگلا پیج ہے ہمارے پاس، یہ 4 پیج ہیں۔ اس پیج پر آپ کے ساتھ 18 تک کوسچنز جو ہے وہ شیئر کریں گے۔ تو انشاءاللہ باقی اگلے 5ویں پیج پر جو ہے نا کوسچنز ہوں گے۔ اس پیج میں یہ آپ کے پاس ہے ترتیب کے ساتھ کمپلیٹ پیپر آپ کے ساتھ وہ شیئر کر رہا ہوں۔ تو یہ تھے ہمارے پاس 18 کوسچنز۔ 19 کوسچنز کی طرف چلتے ہیں، اگلا پیج ہے، پیج نمبر 5 کی طرف چلتے ہیں۔ تو یہ ہے ہمارے پاس پیج نمبر، آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں یہاں پر، یہ ہے ہمارے پاس پیج نمبر 5، اور اس میں جو کوسچنز ہیں شروع ہو رہے ہیں 19 سے، کوسچنز جو ہے وہ شروع ہو رہے ہیں۔ انگلش پورشن ہے، ڈائریکٹ اینڈ ڈائریکٹ کوسچنز اور دوسرے بھی ہیں۔ تو یہ آپ آگے پریپوزیشن کا استعمال ہے، یہ آپ کے پاس اس پیج میں 23, 24, 25, 26 کوسچنز یہاں تک تھے۔ تو اگلے پیج کی طرف اب چلتے ہیں، اگلا پیج ہے ہمارے پاس، یہ ہے ہمارے پاس اگلا جو پیج ہے، پیج نمبر 6 ہے، یہاں پر آپ دیکھ رہے ہیں، اور 27 سے ہی کوسچن سٹارٹ ہو رہے ہیں، 27, 28, 29, 30، اور یہاں پر جنرل نالج کا جو پورشن ہے 31, 32, 33, 34 تک تھے ہمارے پاس اس پیج پر کوسچنز۔ آگے 37 سے سٹارٹ، 34, 35 سے سٹارٹ لیتے ہیں۔ اگلے پیج پر ہمارے پاس جو کوسچنز ہیں اس کی طرف چلتے ہیں۔ تو اس پیج پر آپ جو کوسچنز دیکھ رہے ہیں، پیج نمبر 7 پر 35 سے سٹارٹ ہو رہے ہیں یہ کوسچنز۔ تو 37, 38, 39, 40, 41, 42 اور 43, 44، انشاءاللہ ویڈیو میں آپ ساتھ رہیں اینڈ تک، کمپلیٹ پیپر انشاءاللہ ساتھ ساتھ آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔ 45 سے سٹارٹ لیتے ہیں اگلے۔ تو یہ ہے کوسچن ہمارے پاس پیج نمبر 8، ٹوٹلی 13 پیجز ہیں۔ تو 45 آ گیا کوسچن ہمارے پاس یہاں پر، 46 اور 47, 48, 49, 50, 51, 52 اور 53، اور اس طرح یہ کوسچن نمبر 54 تک ہو گئے ہیں۔ آگے 55 سے سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو یہ ہمارے پاس پیج نمبر 9 آ چکا ہے، پیج نمبر 9 پر آپ دیکھ رہے ہیں کوسچن نمبر 55، تھوڑا سا یہ پیج بلر ہے لیکن بعض پیجز بہت کلیئر ہیں یہ پیجز، لیکن جس نے ٹیسٹ دیا ہے وہ اس کو پھر بھی پڑھ لے گا۔ تو ویڈیو اگر آپ کو اچھی لگے تو ویڈیو کو لازمی لائک کریں، چینل پر نئے ہو چینل کو سبسکرائب بھی کیا کریں، یہ اس کا فائدہ ہوگا کہ بر وقت آپ کو نوٹیفیکیشن ملے گا۔ تو 64 تک یہ کوسچنز ہو گئے ہیں، آگے چلتے ہیں اگلے پیج پر، کوسچن نمبر 65 سے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ تو یہ کوسچن نمبر 65 سے آپ دیکھ رہے ہیں، 65, 66 اور 67, 68 اور
69, 70, 71 मैथमेटिक्स का ये पोर्शन इंशाल्लाह एक पेपर पर डिटेल के साथ आपके साथ शेयर करेंगे इसका सोल्यूशन। 72, 73 तक क्वेश्चंस हो गए हैं, तो आगे चलते हैं 74 की तरफ। तो ये था हमारे पास क्वेश्चन 74, 75, 76, 77, 79, 78, 79, 80, 81, 82 और 83 और 84। आगे हैं क्वेश्चंस नंबर 85 की तरफ। तो ये है हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर आप देख रहे हैं यहाँ पर 85, 82, 86, 87 और 88। स्क्रीनशॉट भी आप लेना चाहें तो आप ले सकते हैं। 89, 90, 91, 92, 93 ये IQ के क्वेश्चंस भी इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करेंगे सॉल्यूशन के साथ कंप्लीट पेपर। लेकिन पहले आपके साथ पेपर शेयर कर लो तो फिर सॉल्यूशन की तरफ भी चलते हैं लास्ट 94 क्वेश्चन से। तो ये है क्वेश्चन नंबर हमारे पास 94, आप देख रहे हैं 95, 96 और 97, 98 और 99 और ये है 100। इस तरह ये कंप्लीट पेपर आपके साथ शेयर कर चुके हैं। तो इंशाल्लाह ये मैथ का जो हमारे चैनल का नाम है मैथ से एनटीएस ट्रिक्स, इसका डिटेल के साथ इंशाल्लाह सॉल्यूशन आपके साथ शेयर करेंगे। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें ताकि फ्यूचर में इस तरह की वीडियोस का आपको बर वक्त नोटिफिकेशन मिल सके, ये इसका फायदा होगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग द वीडियो।